27 रजब शब मिराज। अल्लाह ताला को ये नमाज पढ़ना इतना पसंद है कि जो भी इसका बंदा या बंदी मर्द या औरत ये नमाज पढ़ता है अल्लाह का महबूब बन जाता है, अल्लाह का दोस्त बन जाता है। इस नमाज के पढ़ने के लिए दो पूरा साल इंतज़ार करते हैं। यूं ही ये घड़ियां आती हैं, लोग इस तरह नमाज पढ़ लेते हैं। इसलिए चंद दिन पहले बताने का मकसद ये है कि आप लोग अपने सब घर वालों को इस नमाज के पढ़ने का तरीका सिखा दें, अपने सब दोस्तों को बता दें। जितना ज़्यादा हो सकता है इस नमाज का एहतमाम कर लें। अगर तो आप पूरा साल खुशहाल रहना चाहते हैं, इस नमाज के पढ़ने की नीयत, वक्त, तरीका, ये सारी चीज़ें मैं आपको एक एक करके बताऊंगी और आपने इसी तरह आगे अपने दोस्त अहबाब मिलने वालों को जिन तक ये वीडियो पहुंचा सकते हैं वीडियो पहुंचा दें। जिनको टेलीफोन करके बता सकते हैं उनको बता दें। आपने नवाफल पढ़ने हैं, इसलिए जो अपनी किस्मत को बदलना चाहता है, मुकद्दर को संवारना चाहता है, जो रब की रहमत हासिल करना चाहता है, नेकियां हासिल करना चाहता है, अपनी बख्शिश करवाना चाहता है, अपने वालिदैन की बख्शिश चाहता है, अपने घर वालों की बख्शिश चाहता है, अपने घर वालों को खुशहाल देखना चाहता है, अपने घर को मालो दौले से बढ़ा हुआ देखना चाहता है, अपनी जेब से कभी पैसे को ख़त्म नहीं देखना चाहता, बस इसके लिए ये अल्लाह के महबूब की, अल्लाह की प्यारी नमाज, अल्लाह की पसंदीदा अमल इसको बताने जा रही हूँ। इसको ज़रूर करके देखें। अल्लाह ताला ने बाज़ दिनों के ऊपर फजीलत अता फरमाई, बाज़ रातों के ऊपर फजीलत अता फरमाई। अंबिया कराम बाज़ बंदों के ऊपर फजीलत अता फरमाई। अंबिया कराम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा फजीलत दी। इस तरह बाज़ रातें हैं, बाज़ अयाम हैं। फजीलत की रातों में शब कदर, शब बरात, शब मेराज, शब ईद है। ये अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। अल्लाह ताला इन रातों को पसंद फरमाता है। उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एहसान अजीम है और इन दिनों में यौम अशूरा यानी यौम अशूरा के अयाम बायस फजीलत है। इन अयाम में ज़्यादा से ज़्यादा याद इलाही की कोशिश करनी चाहिए। फजीलत की रातों और अयाम की तफसीलात में इंशाअल्लाह फिर बताऊंगी। आज सिर्फ शब मेराज की बात करते हैं। देखें, 27वीं शब मेराज यानी 27वीं भी रजब की रात को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुआ। इस रात की फजीलत के मतलब हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हुजूर के जलीलुल कदर सहाबी हैं और जिनका लक़ब अबू हुरैरा, असल नाम इनका रहमान है। वो बयान करते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 27वीं रजब का रोज़ा रखा इसको 60 महीनों के रोज़े रखने का सवाब मिलेगा। 60 महीनों के रोज़ों का सवाब होगा। इस तरह जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बारगाह नबूवत में हाज़िर होकर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में इस हालत के अंदर नाज़िल हुए थे और यही दिन थे, वो यही रातें थीं। इसलिए इसको समझेगा। वो ईमान वालों के तकाज़े हैं। जब इस तरह की रातें आती हैं, वो अपने ईमान की मजबूती के लिए, अल्लाह का दोस्त बनने के लिए, अल्लाह का वली बनने के लिए, अल्लाह को पसंदीदा बंदा बनने के लिए ये रातों में ज़रूर काम करते हैं। जो शख्स इस रातों में ये नवाफल पढ़ लेता है, आपने शब मेराज की रात इन नवाफल को लाजमी पढ़ लेना है। हज़रत सलमान फ़ारसी बयान करते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रजब में एक दिन और रात में जो रोज़ा रखे और क़याम करे, गोया इसको 60 साल के रोज़े रखने के बराबर और 60 साल रातों की बेदारी जागने की इबादत का सवाब मिलता है। और ये तारीख 27 रजब की है। दोस्तों, रजब में एक रात ऐसी है जिसमें एक नेक अमल करने वाले 100 साल की नेकियों के बराबर मिलता है। दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आपने नवाफल पढ़ने हैं और तस्बीहात करनी है। आपने करना क्या है, आपने बावजू होकर मसल्ले पर बैठ जाना है और आपने शब मेराज की रात इन नवाफल को लाजमी पढ़ लेना है। आपने बावजू होने के बाद मसल्ले पर
دو نوافل پڑھنے ہیں، آپ نے دو دو رکعت کر کر پڑھنے ہیں، یعنی آپ نے 4 نوافل پڑھنے ہیں اور آپ نے دو دو رکعت کر کر پڑھنے ہیں۔ اور آپ نے پڑھنے کیسے ہیں، اس کی نیت کیسے کرنی ہے، اور آپ نے صرف اللہ کی رضا کا تصور کرنا ہے، یعنی 2 رکعت نفل نماز، نفلی عبادت اللہ تعالیٰ کی منہ میرا کعبے طرف اللہ اکبر کر کے یہ نیت آپ نے کر لینی ہے، یعنی آپ اس کے اندر اپنی حاجت کی بھی نیت کر سکتے ہیں۔ آپ نے یہ 2 نوافل کی نیت کرنی ہے اور اللہ اکبر کہنے کے بعد پھر آپ نے سبحانک اللہ پڑھنا ہے، یعنی اس کے بعد پھر آپ نے سورۃ فاتحہ شریف کو پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ شریف کو آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے اور سورۃ فاتحہ شریف کو 1 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے سورۃ اخلاص شریف کو پڑھنا ہے۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے سورۃ اخلاص شریف کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ سورۃ اخلاص شریف کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے رکوع کرنا ہے، پھر سجدہ کرنا ہے، پھر کھڑے ہو کر پھر آپ نے سورۃ فاتحہ کو پڑھنا ہے، پھر آپ نے سورۃ اخلاص شریف کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اس طرح آپ نے سلام پھیر کر آپ نے 2 نوافل مکمل کر لینے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے 2 نوافل کے لیے کھڑے ہو جانا ہے۔ اس میں آپ نے نیت کرنی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے یعنی آپ نے اعتکاف کی نیت کرنی ہے۔ آپ نے سبحانک اللہ پڑھنے کے بعد سورۃ فاتحہ شریف کو پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ شریف کو آپ نے کتنی دفعہ پڑھنا ہے؟ سورۃ فاتحہ کو آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے سورۃ اخلاص شریف کو 12 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سورۃ اخلاص شریف کو 12 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے سورۃ قدر کو پڑھنا ہے۔ سورۃ قدر کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے، پھر کھڑے ہو جانا ہے۔ پھر آپ نے سورۃ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 12 مرتبہ سورۃ اخلاص شریف کو پڑھنا ہے، پھر 3 مرتبہ سورۃ قدر کو پڑھنا ہے، پھر آپ نے سلام پھیر لینا ہے۔ آپ کی یہ نوافل مکمل ہو گئے۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم کو پڑھ لینا ہے۔ 3 مرتبہ درود ابراہیم کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے یہ ایک تسبیح کرنی ہے، سبوح قدوس ربنا و رب الملائکۃ والروح۔ آپ نے سبوح قدوس ربنا و رب الملائکۃ والروح کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے اس تسبیح کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے وہ 4 نوافل پڑھنے کے بعد آپ نے اس تسبیح کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب یہ رات آتی ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے، فرشتوں اور خود اللہ تعالیٰ آسمان دنیا کی طرف نزول رحمت فرماتا ہے اور اعلان کرتا ہے، کوئی شخص یہ کام شروع ہوتا ہے جب سورج غروب ہو جاتا ہے، یعنی مغرب کا یوں ہی غروب ہوگا تو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا کی طرف رحمت کا نظر فرمائے گا اور اعلان کرے گا، کوئی بخشش طلب کرنے والا ہے میں اس کو بخشش دوں، کوئی رزق مانگنے والا ہے میں اس کو رزق دوں، کوئی مصیبت سے نجات مانگنے والا ہے میں اس کو نجات دوں، کوئی اولاد مانگنے والا ہے میں اس کو اولاد دوں۔ آپ نے میرے پیارے بھائیوں اور میری بہنوں 2 نوافل پڑھنے کے بعد اس ایک تسبیح کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین کو آپ نے پڑھنا ہے۔ رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین کو آپ نے اس کو بھی 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے اس آیت کو بھی 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین کو 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے درود پاک کو پڑھ لینا ہے۔ درود پاک کو پڑھنے کے بعد آپ نے مصلی سے اٹھنا نہیں ہے، وہیں بیٹھے رہنا ہے۔ پھر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم کو پڑھنا ہے۔ درود ابراہیم کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے ایک تسبیح کی تلاوت کرنی، ایک تسبیح کو پڑھنا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ کو پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ کو 100 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، جس تسبیح کو پڑھنے سے فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں،
آپ کی بخشش کے لیے دعا کرتے ہیں، آپ کے لیے اللہ پاک سے مانگتے رہتے ہیں۔ وہ تسبیح تیسرا کلمہ ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو پڑھنا ہے۔ آپ نے تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، اس کو بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کو بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنے کے بعد وہ جو دو آپ نے نوافل پڑھے ہوں گے اس نوافل کی تعداد 12 ہے، یعنی جو اعتکاف والے آپ نے جس میں سورۃ فاتحہ کو 12 مرتبہ پڑھا ہوگا اور سورۃ قدر کو، ان نوافل کو آپ نے 12 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اللہ پاک سے مانگتے چلے جانا ہے، اللہ پاک سے اپنی تمام دعاؤں کو، تمام حاجات کو پورا فرمانا ہے۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔